اللہ تعالیٰ کی مرضی ہو ریاسی ضلع کے مہور سب ڈویژن کے دور دراز چسانہ تحصیل کے ایک گاؤں میں بیتی رات ایک دردناک واقعہ پیش ہوا جس میں ایک ماں و اس کی تین چھوٹی بچیوں کی موت ہوئی ہے۔ یہ واقعہ تب پیش ہوا جب ایک پسی کی زد میں کچا مکان آیا اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ مکان ڈہ گیا، جس کی وجہ سے یہاں اندر سوئی ہوئی ایک ماں و اس کی تین بچیوں کی موت ہو گئی۔ ان تین بچیوں کی عمر 5 سال، 3 سال و 2 سال بتائی جا رہی ہے، جبکہ ماں کی عمر 31 سال تھی۔ مقامی لوگوں کے مطابق بیتی رات اس علاقہ میں بارش و برف باری کے بیچ جب سبھی لوگ گہری نیند میں تھے، تبھی انہیں ایک زور کی آواز سنائی دی۔ ان لوگوں نے جب اس آواز کی اور رخ کیا تو انہوں نے دیکھا کہ ایک کچا مکان ایک پسی کی زد میں آیا ہے اور یہ مکان ڈہ چکا ہے۔ لوگوں کے مطابق انہوں نے خراب موسم کے باوجود اس مکان میں کھوج کی اور پایا کہ وہاں اندر سوئی ہوئی ایک ماں و اس کی تین بچیوں کی موت ہو چکی ہے۔ اس واقعے کی وجہ سے اس پورے علاقہ میں صدمے کی لہر ہے اور بڑی تعداد میں لوگ اس علاقے کا رخ کر رہے ہیں تاکہ وہ اس غریب کنبے کے ساتھ تعزیت کر سکے جنہوں نے اتنا بڑا نقصان اٹھایا ہے۔ دیکھیے، بہت ہی افسوسناک خبر جو ہے یہ ماجرا کنڈ سے سامنے آئی ہے، جہاں پہ آج رات کو شدید بارش کی وجہ سے ایک مکان جو ہے وہ پسی کی زد میں آ گیا اور مکان پورے طریقے کے ساتھ جو ہے وہ گر گیا، اور مکان کے اندر ہی ایک 26 سال کی خاتون جس کا نام فلا بیگم، اس کے تین معصوم بچے، یعنی 4 لوگ اس مکان میں تھے، تو 4 کی موت جو ہے مکان گرنے کی وجہ سے ہو گئی ہے۔ یہ واقعے میں بہت ہی افسوسناک خبر ہے، ہمیں بہت ہی دکھ ہوا یہ خبر سن کر۔ تو آج میں اپنی طرف سے ایڈمنسٹریشن سے یہی گزارش کروں گا، خاص کر کے ایس ڈی ایم ماہور سے گزارش کروں گا کہ آپ فوری طور پہ خود موقع پر پہنچیں اور جہاں پر یہ حادثہ پیش آیا ہے وہاں پہ جو بھی نقصان ہوا ہے اس کا جائزہ لیں، اور جو بھی فیملی ممبرز ہیں وہاں پہ، جو باقی اس خاتون کے، ان بچوں کے جو باقی دیگر فیملی ممبرز ہیں، ان کی فوری طور پہ مالی امداد جو ہے وہ کی جائے وہاں پہ۔ اس وقت ایڈمنسٹریشن کی وہاں پہ بہت ضرورت ہے، انتظامیہ کا فرض بھی بنتا ہے کہ ایسے موقع پر خود وہاں پہ پہنچنا چاہیے ہمارے آفیسر صاحبان کو۔ تو یہی میری گزارش بھی ہے ایس ڈی ایم ماہور سے کہ آپ خود بھی جائیں، ساتھ میں تحصیلدار چسانہ کو بھی لے کے جائیں، اور جو بھی وہاں پر نقصان ہوا ہے جانی مالی، اس نقصان کی تو ہم بھرپائی نہیں کر سکتے، لیکن فیملی ممبرز کی حوصلہ افزائی جو ہے اس کے لیے جو بھی آپ سے ہو سکتا ہے مالی امداد، وہ امیجیٹ وہاں پہ فیملی ممبرز کی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے کل بھی گزارش کی تھی ایڈمنسٹریشن سے کہ ماہور سب ڈویژن میں، جس میں گلاب گڑھ بھی ہے، تولی، بنا، چائی، فگولی، شیر گڑی، ہسوت، چسوت، ممن کوٹ، کنجر، کنڈردان، ماجرا کنڈ وغیرہ جو علاقے ہیں سب ڈویژن ماہور کے، دور دراز علاقے ہیں،
इनमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, जायजे की ज़रूरत है। तो मैंने कल भी जैसे डिमांड की थी एडमिनिस्ट्रेशन से कि मुतलका पटवारी हजरात जितने भी हैं उनको फौरी तौर पे डायरेक्ट किया जाए ताकि वो अपने गांव में घर घर जाके ये जायज़ा ले सकें कि कितना लोगों का नुकसान हुआ है, लोगों को फौरी तौर पे मुआवजा दिया जाए, जिन लोगों के घर गिर गए हैं उनको शेल्टर दिया जाए किसी नज़दीकी सरकारी इमारत में, जब तक उनका घर किसी दूसरी जगह तामीर नहीं किया जाता है। तो आज जो ये खबर माजराकुंड से सामने आई है, ये बहुत ही दुख भरी खबर है। मुझे बहुत अफसोस हुआ। हम अल्लाह ताला से यही दुआ करते हैं कि जिन लोगों की भी वहाँ पर मौत वाकई हुई है उन लोगों को अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फरमाए, और जितने भी लवाकीन हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, उनको सब्र जमील जो है वो अता फरमाए। तो मेरी एक बार फिर से एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश है कि ख़ास करके SDM माहौर से कि आप खुद ज़ाती तौर पर वहाँ पर मौका पर जाएं जहाँ पे यह हादसा पेश आया है, और जो भी आपसे हो सकता है फैमिली मेम्बर्स की जो है वो माली इमदाद करें।